1 मिनट से पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म करके चला जाता है। इनको बाकायदा मारा पीटा जाता है, तशद्दुद किया जाता है, इनको स्क्रिप्ट पढ़ाया जाता है, फिर इनको दबके शबके मारे जाते हैं। एक दवाई होती है कि जो वक्ती तौर पे गम भूल जाता है, तकलीफ़ों में वो दर्द नहीं होता जिस्म को, फिर उनको पूरी तरह मुकम्मल तैयार करके फिर उनको कैमरे के सामने लाया जाता रहा। भुट्टो ने कहा था कि ताकत का सर चश्मा अवाम होते हैं। अब इमरान खान भी आकर कहे कि मैं पार्टी छोड़ने का ऐलान करता हूँ, तब भी लोग तहरीक इंसाफ को ही वोट देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औकात टीवी में अब्दुल जब्बार अंसारी आपकी खिदमत में हाजिर है। ख़वातीन व हज़रात, आजकल आप देख रहे हैं कि पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही थी नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में कि एक ही स्क्रिप्ट एक ही था सबका, कि कोई कहता था मेरे बच्चों की मजबूरी है, कोई कहता था बस मैं समझता हूँ अपने आप को कि मैं इसमें फ़िट नहीं हूँ सियासत में, तो कोई कहता था मेरे अपना बिज़नेस है। मतलब जो स्क्रिप्ट उनको दिया गया था उस स्क्रिप्ट के मुताबिक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। आपने ये भी देखा होगा, मेरे चैनल पे एक मौजूद है वीडियो, वो बमुश्किल 1 मिनट की वीडियो, बंदा आता है वो ये स्क्रिप्ट पढ़ता है, ना उसको सवाल और जवाब का सेशन होता है, कुछ भी नहीं, वो 1 मिनट से पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म करके चला जाता है। तो ये पहले सिलसिला चलता रहा। यकीनन उन पे तशद्दुद किया गया। ज़राए ने बताया कि इनको बाकायदा मारा पीटा जाता है, तशद्दुद किया जाता है, इनको स्क्रिप्ट पढ़ाया जाता है, फिर इनको दबके शबके मारे जाते हैं और फिर उनको फिर रिलैक्स किया जाता है। ये उस्मान डार के बारे में तो ये भी बताया गया कि इनको ख़ास किस्म की एक दवाई होती है कि जो वक्ती तौर पे गम भूल जाता है, तकलीफ़ों में वो दर्द नहीं होता जिस्म को, इस किस्म की कोई दवाई भी दी जाती है। तो फिर उनको तसल्ली दी जाती है, फिर उनको हंसता खिस्ता माहौल दे के फिर उनको पूरी तरह मुकम्मल तैयार करके फिर उनको कैमरे के सामने लाया जाता रहा। कुछ अर्सा ये सिलसिला चला, फिर अब सीज़न चल पड़ा। वो कहीं वो जो जिसने पार्टी छोड़ने का या इमरान खान को छोड़ने का या पीटीआई छोड़ने का ऐलान करना है या सियासत छोड़ने का ऐलान करना है, वो अचानक किसी एंकर के घर पहुंच जाता है या फिर अचानक वो किसी टीवी चैनल के दफ्तर पहुंच जाता है। तो ये तो अब बेहतर सदाकत अब्बासी के हवाले से जिसने मेकअप किया है वही बेहतर जानता है कि क्या ज़ख्म थे। वैसे चेहरे से लग रहा था कि काफ़ी मेहनत हुई है उनके मेकअप पे और कमज़ोर थे काफ़ी, चूँकि पिछले दिनों जो तशद्दुद की ख़बरें, वो तशद्दुद की ख़बरें ठीक थी। देखना अब ये है कि क्या तशद्दुद करने वाले, उनसे कोई पूछने वाला नहीं, वो किसी कानून के ज़ेर असर नहीं है। ये जो हमारे सदर पाकिस्तान है, ये तो सुप्रीम कमांडर है ना, ये तो पूरी फ़ौज उसके हाथ में है, पूरा मुल्क उसके हाथ में है। तो उनको अपना इख्तियार जो है वो इस्तेमाल करना चाहिए। कब इस्तेमाल करना है, अब सोचना ये है कि क्या इस तरह बंदों को प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के बड़े बड़े अपने ख़याल के मुताबिक थम उठाए और उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई, क्या मकासद हासिल हुए? यकीनन हासिल नहीं हुए। भुट्टो ने कहा था कि ताकत का सर चश्मा अवाम होते हैं। तो अवाम के नुमाइंदों को जितना आप तोड़ लें, अब मैं तो जहाँ तक मेरा ख़्याल है, कब इमरान खान भी आकर कहे कि मैं पार्टी छोड़ने का ऐलान करता हूँ, तब भी लोग तहरीक इंसाफ को ही वोट देंगे। ऐसा एक माइंड बना दिया है इमरान खान ने, ऐसा एक जहन साजी करके गया। वो इतना माशाल्लाह मुस्तकिल एक मिजाज है उसका। देखें, अब ये भी ख़बरें चलाई गई, एक प्रोपेगेंडा किया गया कि उसको जो है ना बैरून मुल्क भेजा जा रहा है। उसने इनकार कर दिया, कहता है मैंने क्या जाना बाहर का, मैंने बाहर जाके करना क्या है, ना मेरी कोई बाहर जायदाद है, मेरा मरना जीना इसी मुल्क पाकिस्तान से है। तो अब उसके साथ क्या सलूक कर रहे हैं को अदालत में भी लाया जा रहा है, तो पिंजरे में लाया जा रहा है।
اور جس بیرک میں رکھا جا رہا ہے تو اس کی حالت جو ہے وہ بھی ناگفتہ بے ہے۔ اب تو پتہ چلا کہ معلوم ہوا ہے کہ ان کے واک کے لیے اور ذرا علاقہ تھوڑا سا دیا گیا ہے، کوئی دیوار سامنے آ رہی تھی، وہ دیوار بھی گرا دی گئی ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارے کام کرنے کے باوجود گھروں میں اینکر کے گھر پہنچ جانا، اب کسی ٹی وی چینل کے پاس پہنچ جانا، کہیں نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں آ کر پریس کانفرنس دینا، کیا مقاصد حاصل ہوئے؟ بالکل نہیں ہوئے۔ تو کیا مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جس کو 80% 90% عوام چاہتی ہے کہ وہ ہمارا نمائندہ بنے، وہ ملک کی باغ ڈور سنبھالے، تو اس کو کیوں روکا جا رہا ہے؟ اس کی بات کی سمجھ آتی ہے؟ مجھے نہیں پتا، میں نہیں جانتا کہ کن لوگوں نے ان لوگوں پر تشدد کیا۔ بہرحال تشدد ہوا ہے، لیکن ان کا احتساب کون کرے گا؟ جو احتساب کی بات کرتا ہے، انصاف کی بات کرتا ہے، عدل کی بات کرتا ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں نہ کوئی عدل ہے، نہ کوئی انصاف ہے۔ عدل اور انصاف نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ جس کو چاہتے ہیں اٹھ کے اس پر مقدمے بنا دیتے ہیں، جھوٹے مقدمے۔ عمران خان پہ 250 سے زائد کہیں مقدمے بنا دیے گئے، عمران ریاض خان پہ مقدمے بنا دیے گئے، مطیع اللہ جان پہ مقدمے بنا دیے گئے، سمیع ابراہیم پر مقدمے بنا دیے گئے، اور اسی طرح باقی جو صحافی ہیں جو پسند نہیں جن کی بات، ان پر جھوٹے مقدمے بنا دیے جاتے ہیں۔ اب پتہ چلا کہ ایک ہمارے ساتھی پر بجلی چوری کا مقدمہ بنا دیا گیا ہے۔ بھلا یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ کیا کل رب کو جواب نہیں دینا؟ میرا رب نہیں دیکھ رہا؟ سب کچھ یقیناً وہ دیکھ رہا ہے، اور اس کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ ایک وقت تھا کہ فرعون نے سارے بچے، جو بچہ پیدا ہوتا تھا مروا دیتا تھا تاکہ اس کے مقابلے کا کوئی سامنے بندہ نہ آ جائے۔ پھر اس موسیٰ نے اس کے گھر میں پرورش پائی، اور وہی پھر اس کے سامنے آیا۔ شاعر کہتا ہے نا سرائکی کا کہ سچیندہ کو جہاں تھیندہ کو جے۔ انسان کوئی پلان کرتا ہے، لیکن ایک پلان اللہ کا تعالیٰ کا بھی ہوتا ہے، کہ اس کی تدبیر ہوتی ہے۔ پنجابی کا ہے کہ ات خدا دا ویر، بس کریں، جس کو عوام چاہ رہی ہے اس کو آنے دیں۔ اس میں کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ ان لوگوں کو ہے کہ جب احتساب کی بات کی جاتی ہے تو جب ان کا احتساب ہوگا تو ان کو بڑا مسئلہ ان کے لیے پیدا ہوگا، ان کے لیے پریشانیاں ہوں گی۔ اور اسی طرح جو طاقت کا ناجائز استعمال کرتے ہیں، وہ عمران خان کہتا کیا ہے کہ طاقتور بھی قانون کے شکنجے میں آئے، اس سے بھی پوچھا جائے۔ طاقتور قانون ہونا چاہیے، اس کا عمل درآمد جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، آزادی ہونی چاہیے۔ کیا عدالتیں ہماری آزاد ہوں؟ پچھلے دنوں آپ نے سنا کہ عمران خان نے کہا اس جج کو سامنے، اس نے کہا کہ آپ خود قید ہیں تو آپ مجھے کیا آزاد کریں گے؟ ویل ڈن عمران خان، زبردست۔ ایسی جرأت مند قیادت ہونی چاہیے جو بات تو کرے۔ یہ کہتے ہیں کہ سب سے افضل جہاد ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق ادا کرنا ہے، جو میرے خیال میں عمران خان کر رہا ہے۔ اور دیکھیں آپ پیچھے تھوڑا سا جائیں، شروع سے لیاقت علی خان کے ساتھ کیا ہوا، قائد اعظم کے ساتھ کیا ہوا، بھٹو کے ساتھ کیا ہوا، بے نظیر کے ساتھ کیا ہوا، پھر آپ اسی طرح دیکھیں کہ یہ جو چیدہ لوگ تھے، جب انہوں نے کوئی اس طرح کے احتساب کی کوئی بات کی تو ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا۔ تو عمران خان کو بھی راستے سے ہٹانے کے پلان کیے گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بچا دیا۔ یہاں ان کی ساری تدبیریں ناکام ہو گئیں۔ تو اللہ تعالیٰ عمران خان کو استقامت دے، اور جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے اپنی طاقت کا ناجائز استعمال کیا ہے، ان کا احتساب ضرور ہونا چاہیے، ان پہ بھی قانون لاگو ہونا چاہیے، اور ان کے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو قانون کا نفاذ وہاں کرنا چاہیے، اور احتساب کا عمل ہونا چاہیے۔ اور جس کو عوام چاہ رہی ہے آنے دیں، جب ووٹ ہوں گے
اب وہ دور نہیں ہے جب اپنی مرضی کے نتائج حاصل کیے جاتے تھے، اب عوام میں ایک شعور آ گیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کے آنے سے لوگ بدتمیز ہو گئے ہیں، تو جو سچی بات سیدھی بات کرتا ہے وہ تو ہمارے معاشرے میں آپ کو پتہ ہے اکثریت دیکھنے میں یہ تو اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، کہتا ہے یہ بڑا منہ پھٹ ہے۔ بھائی بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ بات دل سے بات کی جائے تو وہ دل پر اثر کرتی ہے۔ عبدالجبار انصاری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔